अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं बाबर सलीम एक दफ़ा फिर आपकी खिदमत में हाज़िर इस उम्मीद और दुआ के साथ कि आप जहाँ भी हैं खैरियत से हैं और ख़ुश हैं। मेरा आप लोगों के साथ बात करने का मकसद ये है कि मैं कुछ चीज़ों को क्लियर कर दूँ। मैं अपनी कम अज़ कम ज़ात से, अपने प्लेटफॉर्म से किसी ऐसी चीज़ को पब्लिक के सामने नहीं लाना चाहता जो तस्दीक शुदा ना हो। गुज़िश्ता रोज़ हमारे लाइव सेशन में जिसमें मैं मौजूद था, शाहिद हुसैन मौजूद थे, कोर्ट रिपोर्टर हैं कराची से, आप सब जानते हैं, और अहमद शेर जद एडवोकेट मौजूद थे, हमारे दोस्त हैं, आप जानते हैं उन्हें भी। तो सरसरी तौर पर गुज़िश्ता रोज़ उस लाइव सेशन में हमारी गुफ्तगू के दौरान ये बात हुई कि जो मग़वी बच्ची है कराची से, जो कमसन बच्ची के अगवा का केस चल रहा है, ज़हीर अहमद केस, उसमें उस मग़विया ने इजहार किया है ख्वाहिश का अपनों से मुलाकात की। तो उस बात को अगर आप लोग उस क्लिप को गौर से देखें तो हमने उसको बहुत ज़्यादा हाईलाइट नहीं किया। वो एक सरसरी गुफ्तगू हुई है हमारी आपस में, और उस गुफ्तगू से गालबन ये तासुर लिया जा रहा है कि ये कोई मुसद्दिक़ा बात है, और वाक़अतन कुछ ऐसा हुआ है कि वो बच्ची जो है वो अपनों से मुलाकात के हवाले से कोई फ़ैसला कर चुकी है, या उनसे मुलाकात के लिए कोई बाकायदा किसी प्लेटफॉर्म पर सामने आना चाहती है। तो मैं इस बात को क्लियर करना बहुत ज़रूरी समझता हूं, क्योंकि ये इंतहाई अहम और नाजुक केस है, और इस केस में किसी भी किस्म की गैर मुसद्दिक़ा बात का आवाम के सामने इस तरह आना कि ये तासुर आम हो जाए कि वो मुसद्दिक़ा चीज़ है, ये बहुत गैर मुनासिब होगा। और मैं आप लोगों से पूरी ज़िम्मेदारी के साथ, अपने पूरे वसूख और अपनी तमाम तर दयानत के साथ आप लोगों को ये बता रहा हूँ कि ये इंतहाई गैर मुसद्दिक़ा बात है। होता कुछ यूँ है कि चूँकि ये मग़विया जो है वो मुख्तलिफ़ सिक्योरिटी लेयर्स में है, मुख्तलिफ़ लोग मैनेज करते हैं उनको, उनकी सिक्योरिटी को, तो हम चूँकि उनसे राब्तों में रहते हैं, मुख्तलिफ़ नौइयत की बात हमारी उनसे होती रहती है, तो बहुत सारी बातें होती हैं जो हमारे कानों तक पहुंचती हैं। ये भी उसी किस्म की एक बात थी जो कुछ लोगों ने हमसे की कि जी वो बच्ची जो है वो इस किस्म की किसी मुलाकात की ख्वाहिश का इज़हार कर रही है। इसके लिए जो मुतल्लिक़ा फ़ोरम्स हैं और जो मुतल्लिक़ा ज़िम्मेदारान हैं उनकी तस्दीक़ का होना बहुत ज़रूरी है। तो उसके लिए हम राब्ते कर चुके हैं, और ये तकरीबन 2 से 3 दिन पुरानी बात है, और हमने उन जो मुतल्लिक़ा लोग हैं उनसे ये जानना चाहा कि ऐसा कुछ हुआ है, तो वो इसकी तस्दीक़ नहीं करते हैं। मैं दोबारा आप लोगों से कहता हूँ कि वो इस बात की तस्दीक़ नहीं करते हैं। गो कि गुज़िश्ता रोज़ लाइव सेशन में भी शाहिद ने इस बात को बहुत अच्छे से क्लियर करने की कोशिश की थी कि ये गैर मुसद्दिक़ा बात है, एक सरसरी बात है जो हमारे कानों तक पहुँची है, और उसको अभी तक हम उसकी कोई तस्दीक़ हमारे पास मौजूद नहीं है। तो या तो मैं शायद मुझे इस बात पे माज़रत करनी चाहिए, जिस पे मुझे कोई आर महसूस नहीं होती कि हमारी तरफ से शायद ये इस तरह का पैगाम या तासुर चला गया है कि ये कोई मुसद्दिक़ा चीज़ थी, और इस बच्ची की इस ख्वाहिश का कोई इज़हार जो है वो किसी रिलेटिव प्लेटफॉर्म पे जो है वो कर दिया गया है। तो ऐसा बिल्कुल नहीं है। और अगर हमारे इस लाइव सेशन के दौरान किसी ने ये तासुर लिया है तो मैं उस तासुर को मुकम्मल तौर पर ज़ाइल करने के लिए ये वीडियो बना रहा हूँ, और आप लोगों तक ये पैगाम पहुँचा रहा हूँ कि आप लोग प्लीज़ इस बात को समझें कि किसी भी किस्म का कोई भी इस किस्म की बात की तस्दीक़ जो है वो किसी भी मोतबर ज़राए ने अभी तक नहीं की है। अच्छा, इसमें एक चीज़ और भी अहम है कि उस पूरी 1.5 घंटे की लाइव वीडियो में से वो मखसूस बात का जो क्लिप है उसको वायरल किया गया है। बहुत सारे लोग हैं, ज़ाहिर सी बात है, मैं इस बात को समझता हूँ कि जज्बात जुड़े हुए हैं, तो छोटी सी चीज़ भी बड़ी बाज़ औक़ात जो है वो जज्बात के एतबार से अहम हो जाती है। तो मैं ये नहीं कह रहा कि ऐसा हुआ ही नहीं है, ऐसा हो सकता है हुआ हो। ये बात चूँकि जब कानों तक आई है, लेकिन चूँकि तस्दीक नहीं है और ख़बर उस वक्त तक बनती नहीं, बात उस वक्त तक मोतबर होती नहीं जब तक कि उसको किसी काबिल एतमाद आदमी की जानिब से ओन ना कर लिया जाए या उसकी तस्दीक ना कर दी जाए, तो उस बात को लेकर फैला देना या उस बात को इस तरीके से सर्कुलेट करना कि ये किसी मोतबर आदमी की जानिब से तस्दीक के बाद जो है वो सामने लाई गई है, ये भी गैर मुनासिब है।
تو میں ایک دفعہ پھر بتا دیتا ہوں کہ یہ اس قسم کی ملاقات اور اس میں کسی ریلیٹو فورم پر جانے کا کوئی فیصلہ اس حوالے سے کوئی چیز بھی تصدیق شدہ نہیں ہے، پلیز اس بات کو سمجھیے۔ ہاں اتنا ضرور ہے کہ اس قسم کی کچھ باتیں ہمارے کانوں تک پہنچیں، وہ سرسری طور پر ہم نے ان باتوں کو آگے بڑھایا ہے، اور اس میں بھی شاہد نے جو ہے اس بات کو فوری طور پہ کلیئر کیا تھا کہ یہ غیر مصدقہ ہے، اور درمیان میں جو لوگ ہیں جیسا میں نے بتایا کہ وہ مختلف لیئرز میں ان کی سیکیورٹی ہے، مغویہ بچی کی نہ صرف سیکیورٹی ہے بلکہ ان کو جو مینج کیا جاتا ہے وہ تمام صورتحال بھی جو ہے وہ مختلف لوگ اس میں شامل ہیں۔ تو کوئی ایک آدھ بندے نے ہم سے اس طرح کی کوئی بات کی تھی، لیکن جب ہم نے متعلقہ لوگوں سے اس حوالے سے جاننے کی کوشش کی تو انہوں نے اس بات کو یکسر رد کیا تھا، اور بعض میں سے جو ہے بعض لوگوں نے اس کی تصدیق کرنے سے انکار کر دیا تھا، جو تاحال ابھی تک جب میں آپ سے بات کر رہا ہوں، یہ ویڈیو آپ تک پہنچ رہی ہوگی، آپ سن رہے ہیں میری بات کو، تو اس وقت تک بھی دوبارہ کوشش اور رابطے کے باوجود وہ لوگ اس چیز کی تصدیق نہیں کر رہے ہیں۔ تو چونکہ یہ کلپ بہت زیادہ وائرل ہوا ہے، مجھے بہت زیادہ میسیجز ہیں، بہت زیادہ کالز ہیں۔ آج 8 محرم الحرام کی وجہ سے جلوس کی مصروفیات، سیکیورٹی کی نگرانی اور یہ چیزیں بھی ہماری ذمہ داریوں میں شامل ہوتی ہیں، تو میں نے یہ بہتر سمجھا، یہ مناسب سمجھا کہ میں اس بات کو کلیئر کروں۔ یہ بطور صحافی اور بطور ایک دیانتدار انسان کسی بھی شخص کی ذمہ داری ہوتی ہے کہ اگر اس کی کسی بات سے کوئی ایسا تاثر جائے جو مصدقہ نہ ہو تو وہ پھر اس کو کلیئر کرے۔ تو میں اپنی ذمہ داری سمجھتے ہوئے، اپنی اس بات کا احساس کرتے ہوئے کہ ہماری طرف سے جانے والی بات جو ہے وہ کوئی حیثیت رکھتی ہے، کوئی مقام رکھتی ہے، اور ہم غیر مصدقہ باتوں کو فروغ نہیں دینا چاہتے، جیسا میں کئی دفعہ کہہ چکا ہوں، اس کیس پر کوئی ایسا اثر نہیں ڈالنا چاہتے جس سے کوئی نقصان ہو اس کیس کے فریقین کو، یا پھر کوئی ایسا تاثر آئے کہ کیس پر اثر انداز ہونے کی کوئی کوشش کی جا رہی ہے۔ تو میں اس وجہ سے آپ لوگوں کو بہت کلیئرلی یہ بتا رہا ہوں کہ یہ غیر مصدقہ بات ہے، یہ ایک ایسی بات تھی جو کسی نے کی، ہم نے سنی، ہم نے آپس میں ڈسکس کی، اور میں یہ بھی کہتا ہوں کہ یہ ہم سے غلطی ہوئی ہے، ہمیں ہرگز اس بات کو ڈسکس نہیں کرنا چاہیے تھا، کیونکہ باوجود اس کے کہ اس کی کلیریفیکیشن بالکل کلیئرلی یہ بات کر دی گئی تھی کہ یہ غیر مصدقہ ہے، اور شاہد نے بہت اچھے طریقے سے اس بات کو سمجھانے کی کوشش کی تھی کہ جی ہم نے سنا تو ہے اور درمیان کے لوگوں سے سنا ہے، لیکن جو کنسرنڈ اتھارٹیز ہیں ان سے رابطہ کرنے پر اس کی تصدیق نہیں آ رہی ہے۔ اس کے باوجود یہ بات چونکہ وائرل ہوئی ہے یا پھر لوگوں کے سمجھنے میں اس طرح نہیں آئی ہے جس طرح کہ یہ کی گئی تھی، تو میں اس پر معذرت بھی کرتا ہوں آپ لوگوں سے، اگر آپ لوگوں میں سے کسی کے جذبات اس حوالے سے مجروح ہوں کہ میں اس بات کو کلیئر کر رہا ہوں اور یہ اس طرح نہیں ہے۔ اور دوسرا یہ کہ اس بات کو اس طرح لینا کہ یہ حتمی طور پہ کوئی چیز ہو چکی ہے یا یہ مصدقہ چیز تھی، تو یہ اس کو صرف ایک اطلاع کی حد تک ہم نے دیکھا۔ اسی وجہ سے اس 1.5 گھنٹے کے لائیو میں ہم نے اس بات، ورنہ بات یہ ہوتی کہ اسی بات پر بات کی جاتی، یہ اتنی بڑی ڈیولپمنٹ ہو جاتی، اتنی بڑی خبر ہو جاتی کہ پھر ہمیں لائیو سیشن میں دیگر چیزوں پر بات کرنے کی ضرورت نہیں تھی، ہم اسے ایک سبجیکٹ کو لے کر بات کرتے اور اس کے پروز اور کونس کو جو ہے وہ ڈسکس کرتے۔ تو بہت ضروری سمجھتا ہوں میں اس چیز کو کلیئر کرنا، اور میں کر رہا ہوں اپنے پلیٹ فارم سے، چونکہ میرے پلیٹ فارم سے یہ بات ہوئی ہے، اور میں غیر مصدقہ، میں کئی دفعہ کہہ چکا ہوں، غیر مصدقہ باتیں اس کیس کے حوالے سے میری کوشش، خواہش اور میری جانب سے ہر دفعہ یہی صحیح ہوتی ہے کہ نہ جائیں آگے، لیکن شاید آپ لوگوں کو اس طرح سے یہ بات آپ لوگ ٹیک اپ نہیں کر سکے، حالانکہ کلیریفائڈ تھی کہ جی غیر مصدقہ ہے۔ تو میں خود سامنے آ کے دوبارہ یہ بات کر رہا ہوں کہ یہ ایک اطلاع تھی، اس کو اطلاع کی حد تک دیکھا گیا، اور اسی وجہ سے سرسری طور پر اس پہ بات کی گئی، پورا پروگرام، پورا لائیو سیشن اس پہ نہیں کیا گیا، اور سرسری طور پہ بات کر کے ہم اس بات سے آگے بڑھ گئے تھے۔ کوئی جو ریلیٹو فورم ہے وہ اس وقت اس بات کی تصدیق نہیں کر رہا، کوئی جو کنسرنڈ آفیشل ہے وہ اس بات کی تصدیق نہیں کر رہا، اور بچی کے حوالے سے جو یہ بات آئی ہمارے پلیٹ فارم سے، جو کہ اب بہت زیادہ وائرل ہے، اس کی کلیریفیکیشن بس اتنی ہے کہ یہ غیر تصدیق شدہ بات ہے۔ میں اتنی ہی بات آپ لوگوں سے اس وقت کرنا چاہ رہا تھا۔ اپنا اور اپنے اطراف میں لوگوں کا خیال رکھیں، والدین حیات ہیں ان کی خدمت کریں، دنیا سے جا چکے ان کے لیے صدقات خیرات کریں، مجھے بھی اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔